جنرل صاحب آپ 10 میں سے کتنے نمبر دیں گے؟ میں جناب یہ کروں گا, میں تو میری درخواست ہوگی کہ مہربانی کر کے یہ سوال مجھ سے نہ پوچھیں, اپنے آپ کے لوگ جاتے ہیں پبلک میں ان لوگوں سے پوچھیں جن کو مہنگائی کے مہنگائی میں پس رہے ہیں. نمبر تو دینا ہے, میں عرض کر رہا ہوں یہ خود اپنے آپ کو نمبر دیں تاکہ لوگ ان کا مذاق اڑائیں کہ انہوں نے کیا کچھ کیا ہے اس میں. یہ صحیح بات ہے, نمبر کی یہ 100 نمبر ہی لے لیں. دیکھیں آپ ان دو میں سے ایک کو بلا لیا کریں, دونوں کا یہ خیال رکھ لیں, سکور دلوا لیں, سکور تو دیں ان کو 10 میں سے. شرنیو صاحب موقع دیں تو میں بات کروں. جی تو میں عرض یہ کروں گا کہ جہاں تک نمبرز کی بات ہے, انہوں نے پہلے تو ہمیں یہ بتایا کہ ان کی اچیومنٹس کیا تھے جن پہ سے ہم اس کو نمبر دے دیں. کچھ بتائیے, 0, 1, 2, 3, 4 سر مجھے یہ بتا دیں کہ کون سی فیلڈ ہے جہاں پر اچیومنٹ کی گئی. کم از کم مجھے یہ تو کم از کم بتا دیا جائے جس میں سے نمبر دیا جائے. ٹھیک ہے, اکانومی کو سیدھا کرنے کے لیے انہوں نے بات کی کہ ہم گئے, چلو گئے چائنا کے پاس کہ ہم یہ کہیں گے, اعلان کر دیا کہ اتنے تھے, $6 بلین آ رہے ہیں. پھر نتیجہ یہ نکلا کہ نہیں جی یہ تو سیکرٹ باتیں ہوتی ہیں, یہ لوگوں کو بتائی نہیں جاتی ہیں. اسی طریقے سے میڈیا کے تھرو یہ بھی پروپیگیٹ کیا گیا کہ یو اے ای میں جائیں گے, وہاں سے 6 ملین لائیں گے. ٹھیک ہے, وہاں سے جواب آیا کہ نہیں جی وہ بھی اسی قسم کے سیکریسی پہ یقین کرتے ہیں جو کہ چائنا کرتا ہے. سعودی عرب نے ان کو اوبلائج کیا, اس کا ابھی تک 6 میں سے 1 کے آنے کی بات ہوئی ہے, وہ ایک اچیومنٹ ہے. آئی ایم ایف کو خودکشی قرار دینا, اس کے سامنے جانا, وہ ایک کاروائی تھی. وہ آئی ایم ایف والی کہانی ابھی تک سامنے نہیں آیا, ان کا ڈیمانڈ پڑے ہوئے اور انہوں نے یہ نہیں کہا کہ آئی ایم ایف, انہوں نے کہا ہماری مجبوری ہے جانا پڑے گا. تو نمبر تو دینا, پھر میں ان سے جواب کب لوں گا؟ پہلے نمبر لے لیں. مجھے پلیز نمبر دے دیں جلدی سے, پھر ان سے جواب لیں. نہیں نہیں میں نمبر میں دوں تو کس بات کی دے دوں؟ مجھے تو صفر دے دیں, مجھے سامنے کوئی صفر دے دیں, کوئی نمبر دے دیں, پھر وہی بات آ جاتی ہے. آپشن ہے آپ کے پاس, صفر دے دیں. میں چانڈے صاحب میرے بھائی ہیں, میں پتہ نہیں عمر میں میں بڑھاؤں یا وہ بڑھاؤں, جو کچھ انہوں نے کہا میں ان کو فالو کروں گا. دو تین نمبر ابھی شبلی پاس, یہ بھی بہت بڑے باپ کے بیٹے ہیں, ہمارے اچھے دوست ہیں, ہمارے دوست ہیں, جو وہ کہہ رہے ہیں وہی میں ان سے شبلی صاحب کے وجہ سے دو تین نمبر لے رہے ہیں. یہ دونوں نے آپ کو پاس نہیں کیا, آپ کی محبت کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں ہم, یہاں پہ کوئی انفرادی بات تو ہے نہیں. دیکھیں ہم نے جو پہلی بات یہ ہے کہ بار بار میں آپ کو موٹی موٹی باتیں بتا رہا ہوں, مہنگائی کے بارے میں کیا ہوا, بے روزگاری میں نہیں دینا چاہتا ہوں کہ ہمیں مکانات کتنے بن گئے. ٹھیک ہے, مکانات کتنے بن گئے, بے روزگار روزگار کتنے لوگ کو دلایا گیا, کوئی چیز سامنے تو آ جائے. یعنی آپ مجھے بتائیں جنرل صاحب, اگر آپ اپنا ایک گھر بھی شروع کریں, وہ ہم نے کہا ہے کہ ہم ڈائریکشن دیں گے بھائی, ہم نے ایک پورا پلان آپ کو دینا ہے کہ ہم نے یہ 5 لاکھ گھر کس طرح بنانے ہیں, ہم نے کس طرح اس اکانومی کو ہم نے آرگنائز سٹیبلائز کر دیا ہے, ہم آگے اس کو کس طرح سے ترقی کریں گے, ہم نے یہ بتا دی ہے کہ ہم عوام کو ڈائریکٹ امپیکٹ کے لیے کون سے قوانین پاس کر رہے ہیں جو کہ ڈائریکٹلی جو وراثت سے تعلق ہے, خواتین سے تعلق ہے, مقدموں کے التوا کے چکر میں وہ ہے, اس طرح کی قانون سازی ہے. اسی طرح ہم نے جو ہے جو آٹا کے مرجر کے لیے ہم نے کیا حکمت عملی طے کی ہے, کیا ہو گیا ہے, ہم نے پنجاب شبلی صاحب آپ اپنی حکومت کو خود کتنے نمبر دیتے ہیں؟ نہیں میں اپنی حکومت کو ایز گیون سرکمسٹانسز میں سیریسلی کہہ رہا ہوں, یہ وہی بات ہے کہ جی آپ کی 9 وکٹیں ڈاؤن ہیں اور آپ کے آگے 500 سکور کھڑا کیے اور وہ میچ بھی ہم جیت رہے ہیں. یہ انشاءاللہ میں آپ کو کہتا ہوں کہ میں اپنی حکومت کو 9 out of 10 اف ناٹ 10 out of 10 9 out of 10 بیکاز there are obviously we are not looking for یہ کہہ رہے تھے کہ صفر نمبر ہے, آپ کی محبت میں 2-3 دے دیتے ہیں, یہ صفر دے رہے تھے. وہ ان دونوں کے ملا دیں نا 3 اور 3 تو وہ 6 تو ہو ہی گئے نا, 10 میں سے 6 ہو گئے. ایسے تو یہ اپوزیشن کہہ رہی ہے, ایسے اکٹھے کرنے پڑے. نہیں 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 ایسی بات نہیں ہے, انشاءاللہ آپ دیکھیں اصل چیز کیا ہے کہ ہمیں عوام کو ڈائریکٹ ریلیف, عوام کو ڈائریکٹ, باوجود اس کے کہ جو مجبوریاں جس حالات میں ہم نے حکومت ریسیو کی ہے, اور یہ صرف معاشی نہیں میں کہہ رہا ہوں, ایون کوئی ریلیف والا کام بتائیے جہاں یہ ریلیف مل گیا, روٹی, گیس, بجلی. میں آپ کو بتاؤں, نہیں اچھا کہ آپ نے ذکر کیا, دیکھیں وہ تمبو آپ یہ چاہتے ہیں لگانے شروع کر دیں, وہ ایک کریڈٹ دے دیں, یہ جو نا جن کے گھر نہیں تھے تمبو ان کے لیے لگ رہے ہیں, اللہ یہ اچھا قدم ہے, ان کے ساتھ ہوں میں. ٹھیک, ایک کام کیا ہے, دوسری بات جو اعلان ہوا ہے نا, نہیں یہ تو آپ کو پتا چلا نا, میں آپ کو بتاؤں, دیکھیں بجلی, گیس, ان کی پرائسز دیکھیں, اس میں ان میں جو جس طریقے سے ہمیشہ یہی ہوا ہے کہ حقیقت کو چھپایا گیا ہے اور صرف اس کو پولیٹیکل بینیفٹ کے لیے وہ ریلیف دی گئی. ہم نے ایک طرف عوام پہ جو خاص طور پہ جو غریب مڈل کلاس اینڈ بلو, یہ نہیں ہے کہ ہم جو ہے تو وہ مڈل کلاس اینڈ بلو, کوئی بتائیے یہ کیا, یہ بتائیے ہم نے یہ کیا نہیں, اس کے لیے ہم نے جو بجلی کی قیمتیں, جو گیس کی قیمتیں ہیں سر بڑھ گئی ہیں. نہیں دیکھیں اتنی نہیں بڑھی ہیں جتنی بڑھنی چاہیے تھے, آپ کو پتا ہے میں نے سرکولر ڈیٹ پہ بہت کام کیا ہے, آپ کو پتا ہے. تو بڑھائی کی نہیں بڑھائی سر, دیکھیں ہم نے یہی بڑھائی نا, یہ ایک نہیں بہت ہی
کم اس سر کا بھی بڑھائی بڑھائی تو صحیح تو لیف کنزیومر ہیں نہیں لائف لائن کنزیومر جو کہ بنیادی طور پہ جن کے گھر چولہا ایک لائٹ پنکھا اور یہ لائف لائن کنزیومر کے لیے ہم نے بالکل نہیں بڑھائی ہے